अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नमीन स्पीक्स पर आप सबको खुश आमदीद। आज का हमारा टॉपिक जो है वो उसे सोशल इवल कह लें, सोशल इशू कह लें। हमारी नौजवान नस्ल जो बड़ी तेज़ी से बेराह रवी का शिकार हो रही है, आज हम उसके मुख्तलिफ रीज़न्स और कॉजेज़ जो है वो डिफ़ाइन करेंगे कि आखिर क्या वजह है, ऐसा हो क्यों रहा है। सेकेंडली, इसके नुकसानात क्या हैं, एंड थर्डली एंड पे हम लोग इसके हल की तरफ आएंगे। तो बिल्कुल टाइम ज़ाया किए बगैर हम अपने टॉपिक की तरफ मूव करते हैं डायरेक्टली। वजूहात वजूहात में जो सबसे पहली वजह है वो है तालीम और तरबियत की कमी। जब किसी भी मुआशरे में तालीम और उसके साथ साथ तरबियत की कमी होगी तो उसके कुछ ना कुछ तो आउटकम होंगे। तो जब हमारे यहाँ तालीम का मकसद ही नंबर्स, ग्रेड्स, पोजीशन, क्रैमिंग, ये चीज़ें रह गई हैं, तो ज़ाहिर है उसका आउटकम फिर इसी सूरत में ही हमारे सामने आएगा, बेरारवी की सूरत में। और तरबियत, अव्वल तो पेट पालने की गर्ज से माँ बाप को इस हद तक मशगूल कर दिया है कि उनके पास वक्त ही नहीं है अपनी औलाद के लिए। सेकेंडली, अगर कुछ मुयसर आ भी जाए तो जो हालात हो गए हैं, बच्चे माँ की तो सुनते नहीं, जैसे ही ज़रा अंडे से बाहर निकलते हैं तो अब्बा अगर थके हारे पहुंचेंगे तो वो दो चार थप्पड़ लगा देंगे, बिस्ती कर देंगे, बस इतने में होगी जी तरबियत। ये एक पूरा डिपार्टमेंट है, इसके लिए वक्त की ज़रूरत है, और वक्त जो है वही हमारे पेरेंट्स के पास आज है नहीं अपनी औलाद के लिए। हालांकि ये सबसे अच्छी इन्वेस्टमेंट है किसी भी माँ बाप के लिए अपनी औलाद के ऊपर, मगर वो कर नहीं सकता इसको। सेकेंडली, हमारे यहाँ रोल मॉडल्स की कमी है। अरे एक बच्चा जो पैदा हुआ है वो कोरा कागज है, उसने जो सुनना है, जो देखना है, वो वही सीखेगा। अब जब वो देखता है कि मेरे सामने जो इंसान, मतलब ज़्यादातर वो क्या कोशिश करता है, अपना रोल मॉडल घर पे पेरेंट्स, बड़े भाई बहन, या इवन स्कूल गया है तो अपने टीचर्स की सूरत में वो तलाशता है कि उससे उसका कोई रोल मॉडल मिल जाए। वो कोशिश भी करता है और किसी न किसी को अपनाता भी है, लेकिन जब वो उसकी पर्सनैलिटी में तज़ाद देखता है, बहुत ज़्यादा तज़ादात, तो वो खुद भी उसकी अक्ल यकसर दंग रह जाती है कि मैंने तो ये पढ़ा था या ये सुना था और जवाबन में ये देख रहा हूँ, तो वो कंफ्यूज हो जाता है। रोल मॉडल्स की कमी ने भी इस नौजवान नस्ल को तेज़ी से बेराह रवी का शिकार किया है। घर और बाहर का माहौल दोनों ही अच्छे खासे असरअंदाज होते हैं। अब चूंकि मैं जिक्र कर चुका हूं कि बच्चा जो देखेगा और जो सुनेगा वो वही सीखेगा, तो अब घर पे जब भाई बहन या मियाँ बीवी आपस में झगड़ रहे हैं और कोई तहजीब वाला और किसी किस्म की शाइस्तगी वाला कोई माहौल मुयसर नहीं है, तो बच्चा तहजीब याफ्ता या शाइस्ता कैसे हो सकता है। और आजकल तो पेरेंट्स बच्चों को बाहर नहीं जाने देते, यानी जो ऑलरेडी मैंने जिक्र किया, घर के माहौल के ये हालात हैं, तो बाहर का तो आप खुद ही अंदाज़ा कर सकते हैं फिर कि बाहर के हालात कैसे कैसे होंगे। पॉइंट नंबर 4, हमारे यहाँ नौजवान नस्ल जो बेराह रवी का शिकार हो रही है, उसकी बहुत बड़ी वजह हमारी बेमकसद और बेमायनी तालीम भी है। जो तालीम की असल डेफिनेशन से, उसकी असल रूह से ही वाकिफ़ नहीं है, तो ज़ाहिर है उस तालीम में मकसदियत कहाँ से आएगी। और जब तालीम में किसी किस्म की मकसदियत नहीं होगी तो ऑब्वियसली वो तालीम बच्चों को किसी ख़ास डायरेक्शन में, किसी अच्छी डायरेक्शन में तो लेके नहीं जाएगी। ये कहानी है बेमकसद तालीम की। अब इसके आगे जो है वो मीडिया और बिलखसूस सोशल मीडिया का जो एक बड़ा अहम रोल है इसमें। अब हमने चूंकि चैनलाइज नहीं कर रखा, मीडिया मीडियम की जमा है, यानी ज़राए, वो तमाम ज़राए जिनसे कोई भी मालूमात, कोई इंफॉर्मेशन, इंफोटेनमेंट, इंटरटेनमेंट, कोई भी चीज़ हम तक पहुंच रही है, वो मीडिया है। तो कतई तौर पे इसे टीवी चैनल तक महदूद मत रखिएगा। तो हमारे यहाँ जो मीडिया, और ख़ास तौर पे सोशल मीडिया, ख़ास तौर पे इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इसकी एक्सेस मोबाइल फ़ोन की सूरत में हर छोटे बड़े तक पहुंच चुकी है। तो अब चूंकि हमने उसे चैनलाइज नहीं कर रखा कि जो नौजवान नस्ल है उस पर क्या देखे, कितना देखे, क्यों देखे, तो बस जिसके हाथ में है वो अपनी पसंद की हर चीज़ देखे जा रहा है, और उसमें कोई फिल्टर तो लगा हुआ है नहीं कि जो उसे इस चीज़ को मॉनिटर करे कि ये इस एज ग्रुप का है तो इसके सामने इस किस्म का कंटेंट आना चाहिए, इससे हटकर कोई कंटेंट आएगा तो उसे जो है वो बैन कर दिया जाएगा।
تو اس وجہ سے جو اسے نہیں بھی سیکھنا اس ایج گروپ میں جس میں وہ چل رہا ہے، وہ اس سے آگے کی بہت ساری چیزیں دیکھتا ہے جو اسے بے راہ روی کی طرف لے جاتی ہیں۔ نیکسٹ پوائنٹ، منافقانہ رویے۔ ہمارے معاشرے میں جو رویے ہیں وہ بڑے منافقانہ ہیں۔ آپ یوں سمجھے کہ حرام کے پیسے لے کر ہم بازار نکل کھڑے ہوتے ہیں حلال گوشت تلاشنے کے لیے، تو یہ ممکن نہیں ہے۔ ہمیں اپنی ذات کی حد تک تو سب کچھ اچھا چاہیے، لیکن وہی ہم دوسرے کے لیے پسند نہیں کرتے۔ ہمیں یہ بات تسلیم کرنا پڑے گی کہ مجموعی طور پر ہم بڑے منافق واقع ہوئے، اور یہی جو ہمارے منافقانہ رویے ہیں وہ اس نوجوان نسل کو تذبذب میں ڈالتے ہیں۔ نیکسٹ پوائنٹ، ہمارے ہاں ترجیحات کا جو فرق ہے وہ بہت زیادہ کنفیوز کر رہا ہے اس جنریشن کو۔ اگر ہم کوئی اچھی ترجیحات خود اپنے لیے سیٹ نہیں کر سکتے تو کم از کم ہمیں سچ تو بولنا چاہیے نا۔ ہم جو خود منافقانہ رویہ لیے ہوئے ہیں اور اسے ہم تسلیم بھی نہیں کرتے، تو اس کا شکار وہ کچے ذہن جنہیں ابھی اس چیز کو پرکھنے میں، سمجھنے میں، سیکھنے میں وقت درکار ہے، وہ بہت پہلے سے اس چیز میں ششپن میں پڑ جاتے ہیں کہ ترجیحات میں تعلیم کو ہم نے رکھ کے کیا کرنا ہے جب ہر چیز پیسہ، پاور، پوزیشن ہے۔ کہ ایسا نہیں ہے، آپ خود اس معاشرے میں رہتے ہیں، آپ دیکھیے اپنے چاروں طرف لوگوں کی ترجیحات کیا ہے، تو وہ کیوں پڑھے جب اس تعلیم کا ان سب چیزوں سے جو اسے آنے والے وقت میں چاہیے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، تو وہ تعلیم بھی بیکار اور ترجیحات بھی بیکار۔ آپ اسے کبھی مطمئن نہیں کر سکتے، اس کے سوالوں کے مطمئن کرنے والے جواب آپ کبھی نہیں دے سکتے، نتیجہ بے راہ روی۔ نیکسٹ پوائنٹ، ہم نے اپنے اداروں میں اپنے اسٹوڈنٹس کو زندگی ایز اے سبجیکٹ کبھی پڑھایا ہی نہیں، پڑھانا تو دور، کبھی سوچا تک نہیں اس بارے میں۔ ابھی ایک بچہ جس نے بڑے ہونا ہے، زندگی گزارنی ہے پوری کی پوری، کیا اس کا حق نہیں بنتا کہ اسے بتایا جائے کہ اس ایج میں اس قسم کے مسائل کا آپ کو سامنا ہوگا، اگر آپ اس قسم کے مسائل کا سامنا ہے تو اس کا حل اس طرح سے ہے، اسے پریکٹس کروائی جائے تاکہ وہ ذہنی طور پر تیار ہو کہ ایک زندگی ہے اور اس زندگی میں بے شمار مسائل ہیں، وہ آنے ہی آنے ہیں، مجھے اس سے گھبرانا نہیں ہے بلکہ ان کا مقابلہ کرنا ہے۔ کوئی ایسا پہلے تو ہو سکتا ہے کہ بڑے بزرگ جو ہے وہ بتاتے ہوں گے اور ٹیچرز بھی شاید کچھ نہ کچھ، لیکن اب تو اساتذہ کو بھی سلیبس پڑھانے کے علاوہ فرصت نہیں ہے، ادارے کی طرف سے پریشر ہے نمبرز کا، تو وہ کہاں ادھر ادھر کیسے موو کر سکتا ہے ایسے ٹاپکس کی طرف۔ نیکسٹ، ہمارے ہاں بنیادی دینی تعلیم جو ہے وہ نہیں سکھائی جا رہی۔ یہاں اسٹوڈنٹس چونکہ نمبرز لینے ہیں، وہ سبجیکٹ پاس کرنے کے لیے جتنا ضروری ہوتا ہے اتنا پڑھتے ہیں اور دیٹس اٹ، لیکن جو دین کی ایک ضروری تعلیم ہے جو ہر مسلمان کو لینی چاہیے، سیکھنی چاہیے، نہیں دی جا رہی۔ آپ خود اندازہ کیجئے کہ ہمارے ہاں ایسے کتنے لوگ ہیں جنہیں اچھے سے نماز جنازہ پڑھنا آتا ہے، یا ان کا کوئی اپنا کوئی بہت پیارا والد، والدہ، کوئی بھائی بہن انتقال کر جائے تو انہیں کفنانا اور دفنانا آتا ہے، غسل دینا آتا ہے۔ 6 کلمے نہیں ہمیں تو یاد جو ہم نے بچپن میں یاد کیے تھے، یاد میں تو سکھانے کی بات کر رہا ہوں، یعنی انہیں پتا ہو کہ دین کیا کہہ رہا ہے، یعنی وہ جو بھی پڑھ رہے ہیں وہ ترجمے اور تفسیر کے ساتھ باقاعدہ انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ پڑھ رہے ہوں۔ نہیں دی جا رہی ایسی تعلیم، نتیجہ نوجوان نسل بے راہ روی کا شکار ہو رہی ہے۔ نیکسٹ پوائنٹ، ہمارے ہاں نوجوانوں کو تعلیم بالغاں جسے انگلش میں سیکس ایجوکیشن کہتے ہیں وہ بھی نہیں دی جا رہی، اور بڑا معیوب سمجھا جاتا ہے اس کے اوپر بات کرنا۔ تو یقین کیجئے میرے نزدیک اس بھری دنیا میں دا موسٹ ایگزیجریٹڈ ٹاپک کوئی ہے تو وہ ہے سیکس۔ اور بھائی کیسے، کیوں؟ جس طرح بھوک لگتی ہے تو کوئی کھانا کھائے گا ہی کھائے گا، پیاس لگتی ہے تو وہ پانی پیے گا، اسی طرح عمر کے خاص حصے میں جا کے آپ کو آپ کی باڈی کی نیڈ ہے سیکس، تو اسلام نے اس کے لیے نکاح کا راستہ تجویز کیا ہے۔ تو جب مجھے بتائیے حضور، آپ نے ایک سنت عمل کو، ایک خوبصورت سنت عمل کو، نکاح کو ایک رسم میں، شادی کی رسم میں بدل دیا ہے، اتنا پہاڑ کھڑا کر دیا ہے لڑکے والوں نے بھی اور لڑکی والوں نے بھی، اور جب معاشرے میں نکاح مشکل ہو جائے گا تو مجھے بتائیے پھر زنا تو آسان ہوگا، تو جب آسان ہوگا تو نوجوان نسل بے راہ روی کا شکار نہیں ہوگی تو کیا ہوگی؟ اس لیے جس ایج گروپ میں بچے ہوں، میل ہے تو فادر اور میل ٹیچرز، فیمیل ہے تو ماں، بڑی بہن،
یا فیمیل ٹیچر وہ انہیں ان کی ایج کے حساب سے، میں یہ نہیں کہتا وہ 5 سال کا ہے تو اسے آپ شادی کے مسائل بتانا شروع کر دیں، نہیں، اس کی ایج گروپ کے حساب سے جو بنتا ہے، جو دین نے کہا ہے، تو اسے آپ وہ تربیت دیں اور بچوں کی جلدی نکاح کی فکر کریں۔ اگر ایسے نہ ہوئے تو یہ تمام تر وجوہات جو میں نے گنوائی ہیں اس کے علاوہ بھی ہو سکتی ہیں، لیکن یہ بڑی بنیادی وجوہات تو اس نوجوان نسل کو بڑی تیزی سے بے راہ روی کا شکار کر رہی ہیں۔ اب ہم آگے چل کے ویڈیو میں ڈسکس کریں گے کہ اس کے نقصانات کیا ہو رہے ہیں، دین ہم اپنے تھرڈ پارٹ میں اس کے حل کی طرف آئیں گے کہ یہ کوئی ایسا جن نہیں ہے جو بوتل سے نکل گیا ہے تو اب اسے قید نہیں کیا جا سکتا۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم صرف فیصلہ کریں، دل سے سوچیں کہ اس پہ کیسے قابو پانا ہے۔ تو آج کے لیے اپنے میزبان امین حیدر کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اسی ویڈیو کے اگلے پارٹ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔